बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल कलामिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल लिल मुअ्मिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अबसारिहिम व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम ज़ालिक अज़का लहुम इन्नल्लाह ख़बीरुम बिमा यसनाऊन। मफ़हूम। मोमिन मर्दों से कह दीजिए कि अपनी नज़रें नीचे रखा करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत किया करें। ये उनके लिए बड़ी पाकीज़गी की बात है और जो काम तुम करते हो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनसे खबरदार है। सूरह अन-नूर आयत मुबारक 30। वक़ुल लिल मुअ्मिनाति यग़ज़ुज़्ना मिन अबसारिहिन्ना व यहफ़ज़्ना फ़ुरूजहुन्ना वला युब्दीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला मा ज़हरा मिन्हा वलयज़रिबना बिख़ुमरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना वला युब्दीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला। और मोमिन औरतों से भी कह दीजिए कि वो भी अपनी निगाहें नीची रखा करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत किया करें और अपनी आरैश यानी जेवर के मुकामात को जाहिर न होने दें मगर उसमें से मगर वो हिस्सा जो खुला रहता हो और अपने सीनों पर ओढ़नियां लटकाए रखें। ये आयत नंबर 31 सूरह अन-नूर। अब सूरह अहज़ाब की आयत है नंबर 59 जो कि पूरे पर्दे के बारे में है, बुर्के के बारे में है, चेहरे को ऊपर भी निकाब डालने के बारे में है। या अय्युहन नबिय्यु कुल लि अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुअ्मिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन्ना ज़ालिक अदना अन युरफ़ना फ़ला युज़ैनी व कान अल्लाहु गफ़ूरुर रहीमा। ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बीवियों और साहबजादियों और मुसलमान औरतों से कह दीजिए कि जब बाहर निकला करें तो अपने चेहरों पर चादर लटका कर घूंघट निकाल लिया करें। ये अमर उनके लिए मौजब शनाख्त और मौजब इम्तियाज है तो कोई उनको नहीं सताएगा, ईज़ा न देगा और अल्लाह ताला बख्शने वाला मेहरबान है। फी मकाम आखिर वक़ाल अल्लाह तबारक व तआला वला तक़रबुज़्ज़िना इन्नहु काना फ़ाहिशा व साअ सबीला। वक़ाल अल्लाह तआला आतातूना ज़ुक़राना मिनल आलमीन। ज़िना के करीब मत जाओ, ये बेहयाई और बुरा तरीका है। मर्दों पर गिरते हैं, बीवियों को छोड़ते हो, हद इंसानियत से गुजरने वाले हैं। फिर काम आखिर कुरान मजीद अल्लाह फरमाया है इन्न समा वल बसरा वल फवादा व कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसऊला। बेशक कानों से कान की सुनवाई के बारे में और देखने के बारे में और दिल से में सोचने के बारे में आपसे सवाल किया जाएगा। ये कानों से मुतल्लक़
آنکھوں سے متعلق، دل سے متعلق سوال کیا جائے گا۔ فی مقام آخر قال اللہ تبارک و تعالی یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور۔ اللہ تعالیٰ آپ کی آنکھوں کی خیانت کو جانتے ہیں اور جو کہ آپ کو دلوں میں چھپا ہوا ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ یہ چند آیات تھیں جو قرآن مجید کی آپ کے سامنے میں نے تلاوت کی ہیں اور ان کا سادہ مفہوم عرض کیا ہے۔ جو ٹاپک آج چلا رہا ہوں وہ بد نظری کے بارے میں ہے، بد نگاہی کے بارے میں ہے، غض البصر کے بارے میں ہے، جو کہ مردوں کو بھی حکم ہے ویسے ہی عورتوں کو بھی حکم ہے۔ اب چند حدیث پاک آپ سن لیں۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما ترکت بعدی فطرۃ اضر علی الرجال من النساء۔ فرمایا میں نے اپنے بعد کوئی فتنہ عورتوں سے زیادہ نقصان دینے والا نہیں چھوڑا۔ بخاری شریف اور مسلم شریف۔ پھر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو فرمایا، قال علیہ الصلوۃ والسلام لعلی جی یا علی لا تتبع نظرتا فإن لك الأولى وليس لك الآخرہ۔ فرمایا یا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوبارہ نظر نہ کرو، کیونکہ تمہارے لیے پہلی نظر جو اچانک پڑ جائے وہ جائز ہے، اور دوسری بد نظر یا پہلی نظر کو برقرار رکھنا، دیکھتے جانا، یہ جائز نہیں ہے۔ رواہ احمد، ترمذی، ابو داؤد اور دارمی۔ اللہ اکبر۔ اور حدیث پاک اس سلسلے میں ہیں وہ عرض ہیں، قرآن اور حدیث پاک ہمارے اعمال کی بنیاد ہے۔ عن سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حدیث پاک بخاری شریف کی حدیث ہے 6474۔ غور سے سنیے۔ من یضمن لی ما بین لحییہ وما بین رجلیہ اضمن لہ الجنہ۔ بخاری شریف۔ سہل بن سعد سے روایت ہے، حضور نے فرمایا جو مجھے گارنٹی دے دے، ضمانت دے دے، جو دو جبڑوں کے درمیان ہے وہ ہماری زبان ہے، وما بین رجلیہ، اور جو دونوں ٹانگوں کے درمیان ہے وہ ہمارے پرائیویٹ پارٹ ہیں۔ فرمایا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان دونوں کی ضمانت دے دے، اضمن لہ الجنہ، میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ دیکھیے سبحان اللہ، نبی کی ضمانت، سفارش، سبحان اللہ۔ اگر ہم اپنی آنکھوں کی اور اپنی زبان کی، اپنے پرائیویٹ پارٹ کی حفاظت کریں۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور حدیث پاک ہے، لعن اللہ ناظر والمنظور الیہ۔ یہ مشکاہ شریف کی حدیث ہے۔ اللہ تعالیٰ لعنت بھیجتے ہیں کس پر؟ ان مردوں پر جو بن ٹھن کر باہر نکلتے ہیں تاکہ لوگ دیکھیں، لوگ میرے عشق میں پھنسے، مجھے لائک کریں، اور وہ عورتیں جو بن ٹھن باہر اس نیت سے نکلیں کہ غیر مرد مجھے دیکھیں اور لائک کریں۔ یہ مفہوم حدیث پاک کا ہے۔ دکھانے والا، دیکھنے والا اور دکھانے والا، خواہ عورت ہو خواہ مرد ہو، تو اللہ تعالیٰ اس پر لعنت بھیجتے ہیں۔ لعنت کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کی رحمت سے محروم رہنا، اللہ کی رحمت سے محروم ہو جانا، یہ بہت بڑا عذاب ہے۔
اللہ تعالی ہم سب کو اس عذاب سے بچائے اور اپنے رحمت کی گود میں ہمیں ہمیشہ چھپائے رکھے۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان النساء حبائل الشیطان، بے شک عورتیں شیطان کا جال ہیں، شیطان کی رسیاں ہیں جس کے ذریعے وہ مردوں کو پھنساتی ہیں۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ادر حدیث پاک ہے، ان النظرۃ سہم من سہام الابلیس مسموم، فرمایا یہ لسٹ فل، یہ لالچی آنکھ سے دیکھنا، یہ شیطان کے تیروں میں سے تیر ہے۔ گندی نگاہ سے، بری نیت سے غیر محرم کو دیکھنا یہ شیطان کے تیروں میں سے تیر ہے، اور وہ بھی تیر جو کہ زہر آلودہ ہے۔ لہذا ہمیں نگاہ کی حفاظت کرنا ہے۔ اس لیے سورہ نور کے اندر مردوں کو پہلے حکم دیا گیا ہے، پھر عورتوں کو علیحدہ حکم دیا گیا ہے۔ یہ نہیں کہا اے مومنو مردوں عورتوں جمع کیا گیا، مردوں کو علیحدہ حکم ہے اور عورتوں کو علیحدہ حکم ہے۔ اپنی نگاہوں کو نیچے رکھو، بند کرنے کا حکم نہیں ہے، اس سے ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے۔ نگاہوں کو نیچے رکھو۔ اور اس آیت کا شان نزول جو ہے وہ فرماتے ہیں جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اسما بنت مرسل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے کھجور کے باغ میں تھیں، اور چند عورتیں وہاں آ گئیں۔ انہوں نے دیکھا ان عورتوں نے سر پر کوئی دوپٹہ نہیں تھا، اپنے بالوں کو بنا کر آدھے بال اپنے دائیں طرف چھاتی کے اوپر اور آدھے بال بائیں طرف چھاتی کو لٹکا رکھے تھے۔ فرمایا یہ بہت بری حیت ہے۔ اور تذکرہ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو ان آیات جو میں نے سب سے پہلے آیات پڑھی ہیں سورہ نور کی، یہ آیتیں نازل ہو گئیں۔ دل کا قصور نہیں، آنکھیں ہیں ظالم، دل کا قصور نہیں، آنکھیں ہیں ظالم، یوں جا کے نہ لڑتی وہ گرفتار نہ ہوتا۔ سارا مسئلہ آنکھوں کا ہے۔ آنکھوں کے بعد آنکھوں سے دیکھتے ہیں تو دل پر اثرات پیدا ہوتے ہیں، پھر دل آگے حکم دیتا ہے۔ لہذا شروع میں پہلا سٹیپ ABC، تو آنکھوں کو بد نگاہی، آنکھوں کی بد نظری ہے، اور اس کا جو انجام ہے اعاذ باللہ وہ زنا ہے۔ اب یاد رکھے میرے محترم بھائیوں اور بہنوں، یہ سوچیں اللہ تعالیٰ کے حال میں ہمارے اوپر کتنے انعامات موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آنکھ دی، اگر آنکھ نہ ہوتی تو ہم اندھے ہوتے۔ ذرا سوچیں، ذرا آنکھ بند کر کے دیکھیں، سوچیں کتنی بڑی نعمت ہے۔ اگر زبان نہ ہوتی ہم گونگے ہوتے، اگر کان نہ ہوتے ہم بہرے ہوتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہرا پن سے بچایا، گونگا پن سے بچایا اور نابینا بنایا۔ اللہ پاک نے ہمیں بینا بنایا، اور نابینا ہونے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بچا لیا، دیکھنے والا بنایا۔ اس کا ہم شکر ادا کریں۔ دیکھیں آنکھوں کے پپوٹے ہیں، لیشز ہیں، وہ آنکھ کی حفاظت کرتے ہیں تاکہ گندگی اندر نہ جائے۔ سبحان اللہ۔ تو دیکھنے کی قسمیں ہیں، ان آنکھوں کا صحیح استعمال بھی ہے، ان کا غلط استعمال بھی ہے۔ صحیح استعمال کرنا عبادت میں شمار ہوگا، اور غلط استعمال کرنا گناہ کبیرہ میں شمار ہوگا۔ والدین کو محبت سے دیکھنے سے، اللہ اکبر،
انہی آنکھوں سے اگر والدین کو محبت سے دیکھیں تو نفل عمرہ اور حج کا ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں۔ بیوی خامد کو محبت سے دیکھتی ہے، خامد بیوی کو محبت سے دیکھتا ہے، اللہ تعالیٰ دونوں کو محبت سے دیکھتے ہیں، اور یہ مسکراتے دیکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ دونوں کو جنت عطا فرمانے کے وعدے فرماتے ہیں۔ یہ ایک خوش نظری ہے، نگاہیں اللہ والوں کو، نیک لوگوں کو دیکھنے سے نگاہیں مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں۔ تو ایک عزت کی نگاہ سے دیکھنا ہے، ایک حقارت کی نگاہ سے دیکھنا ہے۔ قرآن کو عزت کی نگاہ سے دیکھیں، قرآن کو پڑھیں، آنکھوں کی بینائی تیز ہوگی، اور یہ قرآن کا پڑھنا یہ عبادت ہے۔ آنکھوں کا صحیح استعمال کرنے سے معرفت الہی نصیب ہوتی ہے، بلکہ ہم قرآن کی آیت پر عمل کریں، قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المجرمین۔ دنیا میں سیر کریے، اللہ کے مخلوق کو دیکھیں، پہاڑوں کو دیکھیں، دریاؤں کو دیکھیں، پھولوں کو دیکھیں، اور پھر یہ بھی دیکھیں کہ وہاں بحیرہ جو ڈیڈ سی جو ہے، بحیرہ مردہ بحیرہ، جہاں قوم لوط کو سزا ملی تھی، وہ دیکھ سکتے ہیں آپ جا کر۔ جہاں فرعون غرق ہوا وہ بھی دیکھ سکتے ہیں آپ جا کر۔ فرعون کو دیکھیے جا کر، ابھی لاش موجود ہے مصر کے اندر۔ اس دیکھنے سے عبرت پکڑیں، ان آنکھوں سے عبرت بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ دیکھیے اچانک دیکھنا حدیث پاک کے مطابق معاف ہے، لیکن دیکھتے رہنا یہ گناہ کبیرہ ہے۔ دیکھیے ایون مسئلہ یہ ہے کہ بیٹی، بھتیجی، استادنی یا استاد یا کسی مریض کو دیکھنا جائز ہے، لیکن شہوت کی نگاہ سے دیکھنا ان کو بھی ناجائز ہے۔ نظر شہوت، یاد رکھیں، نظر شہوت سوائے زوجہ کے، سوائے بیوی کے ہر جگہ حرام ہے۔ نظر بری نظر سے دیکھنا، شہوت کی نظر سے دیکھنا۔ اس لیے جیسے پہلے عرض کیا میں نے کہ بد نظری جو ہے لسٹفل نگاہ سے، سنفل گناہگار نگاہ سے، لالچی نگاہ سے یہ دیکھنا، یہ زنا کی ABC ہے۔ اللہ تعالیٰ میں محفوظ فرمائے۔ اور یہ بد نظری جو ہے بڑی احمقانہ، بے وقوفانہ حرکت ہے، اور یہ گناہ ایسا ہے جو کہ بے لذت ہے، بلکہ ہارٹ اٹیک دینے والا ہے۔ مثال تو آپ دیکھا، کسی اور کو دیکھا وہ چلی گئی، پھر دوسری کو دیکھا وہ چلی گئی، ہارٹ اٹیک پہ ہارٹ اٹیک آپ کو ہو رہے ہیں۔ یہ کہاں کی دانائی ہے؟ یا اکیلے یوٹیوب میں دیکھ رہے ہیں آپ، یا فلم دیکھ رہے ہیں، یا ڈرامہ دیکھ رہے ہیں آپ۔ اب ڈرامے سے کیا ہوتا ہے، غیر محرم عورتیں بنی ٹھنی آتی ہیں، خواہ وہ کیسی بھی ہوں، لیکن وہ میک اپ کرنے کے بعد خوبصورت لگتی ہیں۔ تو اور کسی خامد کی بیوی اتنی خوبصورت نہیں ہے، تو جو بار بار جو دیکھے گا اس کے نتیجے میں اس کو اپنی بیوی سے نفرت ہو جائے گی، یا اور شادی کرنا چاہے گا، یا محبت کم ہو جائے گی۔ کتنا بڑا نقصان ہے۔ یاد رہے، عورت کی آواز میں بھی سطر ہے۔ جائے کہ ہم چہرہ اور اس کا جسم اور اس کے سر کے بال دیکھیں۔ بعض عورتوں کی آنکھیں ایسی ہوتی ہیں، بعض مردوں کی آنکھیں ایسی ہوتی ہیں،
लोग आंखों पे लट्टू हो जाते हैं, इसलिए वो पर्दे का हुक्म है। बाद हजरात कहते हैं कि पर्दे का हुक्म कहाँ है। असल बात यह कि दो पहली जो आयतें हैं, जो सूरह नूर की आयत हैं, वहाँ पूरे पर्दे का हुक्म नहीं है। लेकिन सूरह अहज़ाब की जो आयत मैंने पढ़ी है, जिला बीबी हिन्ना वाली आयत, वहाँ पूरा बुर्का पहनने का हुक्म है। हत्ता कि अगर औरत हज कर रही है और वो बूढ़ी बहुत नहीं है, उसको भी पी कैप पहन कर ऊपर कपड़ा लटकाना चाहिए, कपड़ा चेहरे पर ना लगे लेकिन कोई देख न सके, वरना खूबसूरत औरत बेपर्दा तवाफ करेगी, वो कितनों का तवाफ वो खराब करेगी, बजाय कि तवाफ के बाद वो नेकियां कमा कर आए, गुनाह बख्शा कर आए, वो तो गुनाहों के ढेर लेकर आएगी। क्योंकि अद्दाल अलल खैर कफ़ाइली, अद्दाल अलल शर्र कफ़ाइली, नेकी की दलालत करने वाला को ऐसा स्वाब मिलेगा जैसे उसने नेकी की, और शर फैलाने वाले को वैसे गुनाह मिलेगा जैसे उसने खुद शर किया। ये गुनाह जो है बदनगाही वाला बहुत सस्ता है, बहुत आसान है और फ्री है, इसलिए तकरीबन हर एक इसमें मुब्तला है। बूढ़े बेचारे तो भी मुब्तला हैं। कैसे? सैलर टेलीफोन के जरिए, ड्रामों के जरिए। वो बेचारे कर तो कुछ सकते नहीं हैं, लेकिन दिल ही दिल में बेचारे अफसोस अफसोस, हाय मेरी बीवी ऐसी होती, हाय मेरी बीवी ऐसी होती। हार्ट अटैक उसको हो रहे हैं। सोचिए गौर से जरा, मैं बड़ी प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ। बूढ़ा भी महफूज नहीं है, वो भी परेशान बेचारा होता है। क्यों? नफ्स का के अंदर ज़िना की तमन्ना है, लेकिन बेचारा बूढ़ा कर कुछ नहीं सकता, पर दिल ही दिल में मजे लेता है। और इसी हाल में मौत आ गई तो खात्मा भी ईमान कहाँ होगा। बड़े खतरे की बात है। शैतान धोखा देता है। ओह माशाल्लाह, मैं इसलिए देखता हूँ ताकि जमाल इलाही को सराहूं, तारीफ करूं, अल्लाह ने कैसे खूबसूरत पैदा औरत की है। ये शैतान का धोखा है। याद रखें, क़यामत के रोज हमारी रानें, हमारे हाथ, हमारे पाँव, हमारी आंखें गवाही देंगी हमारे खिलाफ, इनको ज़बान दी जाएगी। इसलिए हमारे प्राइवेट पार्ट से कोई गुनाह नहीं होना चाहिए और ज़बान से भी कोई गुनाह नहीं होना चाहिए। लेकिन याद रखें, जो खौफ खुदा से निगाह को बचा ले, निगाह आगे मौका आ रहा है, आप और तो किसी को देख सकते हैं, तो फिर आप अपने आप को कंट्रोल कर सकते हैं, करते हैं। इन आयात की रोशनी में, इन हदीस पाक की रोशनी में आप अपने कंट्रोल कर जाते हैं। अल्लाह ताला उस वक्त आपको ईमान की लज्जत नसीब फरमाएंगे। सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर। और जो चोरी चोरी देखते हैं, ये ख़यानत हदीस पाक पढ़ी मैंने, जो चोरी चोरी देखते हैं, दिल ही दिल में मज़े लेते हैं, अल्लाह ताला हमारी इन हरकत को, इन सकनात को, इन एहसासात को, इन ख्यालात को अल्लाह ताला जानते हैं। अल्लाह ताला आंखों की ख़यानत और दिलों में जो छुपा होता है सबको जानते हैं। और ये ऐसा गुनाह है जिससे इंसान शेर नहीं होता, देखता चला जा, देखता चला जा, देखता, ये गुनाह बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है। एक जाना नाने देखी, एक हनी देखी, अब दूसरी देखने दी चाहता है, अब तीसरी को दिन चाहता है। ये ऐसा सस्ता गुनाह है। अल्लाह ताला इस गुनाह से हमें माफ़ फरमाए। इसलिए फरमाया, याद रखें आप, हमें हुक्म है कि बिल्कुल नंगे होने से बचो, अल्लाह ताला से हया करो, बिल्कुल अपना सतर रखो, जो कि नाफ से लेकर घुटने तक सतर है, उसका हमें ख्याल रखना है। क्योंकि हमारे साथ फरिश्ते होते हैं
ऐसे ये फरमाया दुआएं पढ़ कर रफा हाजत में जाओ, दुआ पढ़ कर जाओ ताकि फरिश्ते दूर हो जाएं और शैतान से भी हमें छुटकारा मिले रखे। जीनत से मुराद है सज धज कर ऐसे जेवरात जिनसे आवाज आती है। घुंघरू पहनना, उसके बारे में भी जो हुक्म है कि वो भी ना औरत पहने, अर्थात औरत खुशबू लगाकर भी बाहर नहीं जा सकती। ऐसी औरत पर लानत बरसती है जो कि खुशबू लगाकर बाहर ऐसे कोलों लगाती है ताकि लोगों को अच्छा लगे। बाल लोग कहते हैं जी वो चेहरे का हमारे दिल का पर्दा होता है। भाई दिल का पर्दा क्या होता है? अल्लाह के बंदो, हुस्न और चेहरे का क्या है? असल हुस्न है ही चेहरे का। जब हम रिश्ता को ढूंढते हैं तो बेटी बेटी के लिए पहले मर्द का चेहरा, औरत का चेहरा देखते हैं। और याद रखें, फरमाया अगर नफसानी ख्यालात वाला, नफसानी रुझान वाला आपका ससुर भी है जिसको आप अब्बू अब्बू कहती हैं, और उससे भी पर्दा सतर रखना चाहिए, पर्दा करना चाहिए। और किसी ने पूछा या रसूलल्लाह, मेरे खामद का भाई ये देवर या जेठ? फरमाया देवर तो मौत है, देवर जेठ से भी पर्दे का हुक्म है। जो खतरात हैं, एक घर में रहते हैं और अगर वो सही बता नहीं है, उसमें नुकसानी ख्वाहिशात हैं तो खतरात मौजूद हैं। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मुसलमान औरत को हुक्म दिया है कि अपने सरों चेहरों को ढाक लिया करें, जो कि मफहूम है ऐते पाक का। याद रहे, खामद मर्द अपनी बीवी से पूरा नंगा नहीं होना चाहिए। ये हुक्म है शरीयत का। एक दूसरे के आज़ा को देखना जायज़ नहीं है, बल्कि वो औरतें जो कि बदमाश औरतें हैं, उन बदमाश औरतों से औरतों को भी पर्दा करने का हुक्म है। और हमें अकेले भी हों तो अल्लाह ताला से हमें हया करना चाहिए। याद रहे, गैर महरम के बाद देखना से ये बीमारी पैदा होती है। गैर महरमों से बातें करना ज़्यादा और उनकी बातें दुकान लगाने से भी ये बदनज़री की बीमारी पैदा होती है। बेज़रूरत औरतों से बातें करने से भी ये बीमारी पैदा होती है। गैर महरम के गाने सुनने से भी बीमारी पैदा होती है। याद रखें, गैर महरम के बिस्तर पर लेटने से भी इस बीमारी में इजाफा होता है। औरत के साथ नरमी से बात करने से भी इजाफा होता है। लिहाजा गैर महरम का जूठा खाना, बर्तन के किनारे पर जहाँ उसने मुंह लगाया वहाँ लगाना से भी ये बीमारी बदनज़री की पैदा होती है। टीवी से, सोशल मीडिया, फेसबुक, यूट्यूब, ये तो आजकल असर वजह हैं इस बदनज़री के, इसका सोर्स है, ज़रिया हैं। तो इसलिए हमें अपना सेलुलर टेलीफोन भी का होश से इस्तेमाल करना चाहिए। अब वो तो फ्लिप टेलीफोन होना चाहिए हमारे पास, यहाँ ख़तरा ही ना रहे। अगर इमरजेंसी ज़रूरी है दूसरा टेलीफोन, तो फिर आप ऐसे प्रोग्रामों को आप बिल्कुल ब्लॉक कर दें और अपनी आयात मुबारका को, अल्लाह ताला की वार्निंग को, नबी पाक की अहादीस को, यानी कब्र के आज़ाब को, यानी उसको आप तवज्जो कर तसव्वुर करें और इन सोशल मीडिया की जो बीमारी है इससे हमें महफूज रहें। ये चंद गुज़ारिशात थी। इंशाअल्लाह ताला अब अगला जो बयान होगा
وہ پارٹ 2 جو بیان ہوگا وہ بد نظری کے نقصانات کیا کیا ہیں. وہ بہت زیادہ نقصانات ہیں، کچھ کا ذکر کیا ہے میں نے، اور پھر اس بد نظری کا علاج کیا ہے وہ تیسرا بیان اردو میں ہوگا انشاءاللہ. اب انگریزی میں بیان ہو رہا ہے وہ ہیں، اور جو وینسڈے اور سنڈے کو انگریزی بیان ہوا کریں گے، پھر انہی کو میں اردو میں اپنا بیان کر کے لوڈ کر دیا کروں گا. اللہ سبحانہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس بیماری سے محفوظ رکھے. آئیے ہم توبہ کرتے ہیں کہ جو کچھ ہم سے نگاہ سے غلطی ہو چکی ہے اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے. میرے ساتھ ساتھ توبہ کریں اور پھر دعا بھی کریں. استغفر اللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. اللہ تعالیٰ ہمارے سابقہ جتنے گناہ ہوئے آنکھوں سے متعلقہ ہیں ان کو معاف فرما. ہمارا یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے معافی سچی مانگو توبہ نصوح کرو ہم معاف کر دیتے ہیں. اب کورونا بہت زیادہ ہے، اس کے بارے میں جو دعا ہے وہ میرے ساتھ پڑھ لیں اور اس دعا کو یاد کر چھوڑیں آپ. اللہم انا نعوذ بک من البراس والجنون والجذام ومن سیئ الاسقام. اللہم انا نعوذ بک من البراس والجنون والجذام ومن سیئ الاسقام. ایک دعا اور ہے، وہ بھی ہر بیماری کا علاج ہے، وہ آپ میرے پیچھے پیچھے آپ پڑھ لیں. بسم اللہ ربی اللہ حسبی اللہ توکلت علی اللہ استعنت باللہ افوض امری الی اللہ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ فی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.